बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जुलाई की 24 तारीख मेरा आज के दिन मंडे के दिन ये आपसे दूसरा इंटरेक्शन। इस वक्त जो बैकड्रॉप आप देख रहे हैं ये अलग न्यूज़ के ऑफिस का बैकड्रॉप है जहां हम स्टूडियो में वीडियोस भी करते हैं। अलग न्यूज़ की वीडियोस आप देखते हैं, अलग मेंट्री आप देखते हैं, इसके अलावा चिंगारियाँ, ये दीगर चीज़ें जो हैं ये हम कर रहे हैं। आप इनको लाइक भी करते हैं, मज़ीद सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो में मुझे आपसे बात करनी है, इस्लामाबाद में एक बहुत ही अजीब केस हमारे सामने आया है और इस केस ने परेशान करके रख दिया है हम सभी को। और ये वाक़या क्या है, ये वाक़या हमें किस चीज़ की याद दिलाता है, इसकी बात करेंगे। इसके अलावा इमरान खान साहब को सुबह 10 बजे, कल सुबह 10 बजे गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म सामने आया है, इसकी भी बात करेंगे। इमरान खान साहब ने आज एक अदद ऑडियो सबके सामने रखकर नून लीग के खिलाफ एक सबूत और जो कुछ अदालत में हुआ वो हमारे सामने रख दिया, उसकी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, इन्होंने ये जो पीटीआई के रहनुमा अली अवान, इनके बारे में बात की। इनके भाई का अगवा हुआ और उसके बाद वो गायब है। उन्होंने ये कहा कि बंदा, आज इस्लामाबाद को मुखातिब करते हुए कहा कि बंदा फैमिली के साथ जा रहा था जिसे उठा लिया गया। कुछ खुदा का भी खौफ है या नहीं? हमें दुख होता है कि हाईकोर्ट बैठकर इंसाफ नहीं दे पाती, उसके खिलाफ तो कोई सियासी मुकदमा भी नहीं है। फिर जस्टिस जहांगीरी ने बेबस होकर एक जुमला अदा किया कि लापता शख्स जिस किसी के भी पास है उसे पता होना चाहिए कि ऊपर अल्लाह भी है। अब जज साहब के जो रिमार्क्स है ना, ये रिमार्क्स सिर्फ ये नहीं है कि जज साहब बेबस है, ये रिमार्क्स ये भी हैं कि इस वक्त हमारे यहां क्या हो रहा है। हुकूमत और हुकूमत के दोस्त पूरी दीदा दिलेरी के साथ इस वक्त जो चाह रहे हैं कर रहे हैं और धड़ल्ले से कर रहे हैं। अब आ जाइए, ये जो इस्लामाबाद में वाक़या है, जज हैं आसिम, ये जो सिविल जज आसिम साहब हैं, इनकी अहलिया ने घर में काम करने वाली बच्ची, इसकी उम्र बताई जा रही है 14 साल, लेकिन इसकी जो तस्वीरें वगैरह सामने आई हैं अगर आप उनको देखें तो ये 14 साल से भी छोटी लगती है। इसके वालिदैन ने यह इल्ज़ाम लगाया कि सिविल जज की अहलिया ने उनकी बच्ची का डंडा मारकर सर फोड़ दिया, हाथ बाजू तोड़ दिए, पाँव के नाखून नोचे गए हैं। मैं हैरान हूं कि पाँव के नाखून नोचना ये तो बाकायदा किसी टॉर्चर सेल में किया जाता है, जिस तरह का काम किया है। ये बच्ची 14 बरस की। अब आप देखिए, ये हमारे यहाँ कानून है चाइल्ड लेबर के हवाले से, और कानून का जो मुहाफिज है जज, उसके घर में ये हो रहा है। फेडरल जुडिशल एकेडमी इस्लामाबाद के जज साहब आसिम हफीज, उनकी ये मुलाजमत थी। पुलिस का ये कहना है कि वालिदैन बच्ची पर वहशियाना तशद्दुद कर रहे थे। अब आसिम हफीज साहब की अहलिया जो हैं उन पर यह इल्ज़ाम है और बच्ची को काम ठीक ना करने की बुनियाद पर और जेवर चोरी करने का इल्ज़ाम लगाकर जज की अहलिया ने वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया। आसिम हफीज साहब ने इन इल्ज़ामात की तरदीद की है और कहा है कि बच्ची ने दीवार से टक्कर मारकर खुद को जख्मी कर लिया। अब जो इसका सर है ना, उसको देखा जाए तो मल्टीपल इंजरीज हैं इसके सर में, तो टक्कर मारने से एक जगह जख्म आएगा। और फिर वो ये कहते हैं कि गमले में पड़ी मिट्टी खा ली जिससे बच्ची की हालत खराब हो गई। रिजवाना इस बच्ची का नाम है और इसे शदीद जख्मी हालत में आबाई गांव सरगोधा ले गए। वालिदैन ये कहते हैं कि 14 बरस की रिजवाना को 6 महीने पहले मुख्तार नामी शख्स के जरिए मुलाजमत के लिए जज आसिम हफीज के घर भेजा गया था। अब ये जो वाक़या है, इसमें मज़ीद चीज़ें अभी हमारे सामने आएंगी। बच्ची को तशवीशनाक हालत में लाहौर मुंतकिल किया गया है और जज साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि उनकी अहलिया ने जब बच्ची को उसकी वालदा के हवाले किया तो वालदा ने खुद उस बच्ची को जो है वो मारा पीटा है। ये वाक़या हमें क्या याद दिलाता है? ये पहला वाक़या नहीं है। इससे पहले आपको याद है जज थे राजा खुर्रम, गालिबन नाम था उनका। ये तैयबा तशद्दुद केस की बात हो रही है। तो कम से घरेलू मुलाजमा थी, बिल्कुल ऐसी ही, इससे मिलती जुलती बच्ची तैयबा, और उसे एडिशनल सेशन जज राजा खुर्रम की अहलिया माहीन जफर, इन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया। जज साहब को, इनकी अहलिया को क्या सजा हुई? 1 बरस कैद और 50-50 हज़ार रुपए जुर्माना, महज ये सजा दी गई थी। फैसलाबाद की ये बच्ची थी। पूरे मुल्क में ये वाक़या दिसंबर 2016 का वायरल हुआ था, लेकिन इसमें जो सजाएं हुई वो सजाएं हमारे निज़ाम इंसाफ के मुंह पर तमाचाएं।
کچھ بھی نہیں ہے. کیا سزا ہے جو اس کیس میں دی گئی ہے. اب اس کے بعد آ جائیے میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان صاحب کی جو گرفتاری کا حکم ہے. عمران خان صاحب کی گرفتاری کا حکم دیا گیا ہے چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے توہین الیکشن کمیشن کیس میں پی ٹی آئی کے چیئرمین کو ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کے ذریعے ان کی تعمیل کراتے ہوئے کل پیش کرنے کا حکم دیا ہے. آئی جی پولیس اسلام آباد کو اس جاری کیے گئے حکم نامے میں الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی توہین الیکشن کمیشن کیس میں پیش نہیں ہوئے, لہٰذا ان کی عدم پیشی پر وارنٹ جاری کیے گئے ہیں. آئی جی اسلام آباد کو ناقابل ضمانت وارنٹ کی تعمیل کی ہدایت کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی کو کل صبح 10 بجے کمیشن کے سامنے پیش کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. اس حکم نامے میں یہ کہا گیا ہے کہ 16 جنوری 2023 اور 2 مارچ 2023 کو ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے تھے, لیکن قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری پہلے جاری کیے تھے, لیکن وہ کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہوئے تھے. اب عمران خان صاحب اس پیشی کے سلسلے میں اور مختلف پیشیوں کے سلسلے میں موجود ہیں. اب عمران خان صاحب کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں. لیکن اس تمام معاملے کے ساتھ ساتھ بہت اہم ہے یہ جو آج ہوا نا ہمایوں دلاور صاحب جج ان کی عدالت میں. اس میں کیا ہوا, عطا تارڑ کی ایک آڈیو عمران خان صاحب نے جاری کی ہے, اور عطا تارڑ اس آڈیو میں لیگی وکلا کو, سینئر وکلا کو باقاعدہ درخواست کرتے ہیں اور باقی وکلا کو یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر ہاؤس آ جائیں, میرے آفس آ جائیں, وہاں سے مل کے چلیں گے. پی ٹی آئی والے غنڈہ گردی کر رہے ہیں, یہ دیدہ دلیری دکھا رہے ہیں عدالت میں, تو ان کا ہمیں جواب دینا ہے. یہ عطا تارڑ صاحب نے کہا, وکلا لے کر آ گئے. اب میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا, نہ عطا تارڑ ملزم, نہ عطا تارڑ مدعی, نہ عطا تارڑ گواہوں کے نوٹس میں, عطا تارڑ نہ 3 میں نہ 13 میں نہ لینے میں نہ دینے میں. عطا تارڑ کیوں آئے عدالت؟ اس لیے کہ یہاں انہیں بالکل ماحول خراب کر کے اس کا الزام لگانا تھا پی ٹی آئی پر. جج صاحب سے باقاعدہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے نون لیگ نے سب کچھ طے کر کے کیا. بحث ہوئی, بحث پہ شٹ اپ یو شٹ اپ ہوا, غلط ہوا عدالت میں, اور اس کے بعد نون لیگ کا جو وکلا کا ونگ ہے اس نے چیخیں مارنا شروع کر دی, شور مچ گیا. اور پھر کیا ہوا, میرے دوست اسد اللہ خان اس عدالت میں موجود تھے, انہوں نے یہ جو شٹ اپ یو شٹ اپ تھا رپورٹ کیا, اور پھر میں نے ان سے تمام چیزیں معلوم کی. انہوں نے کہا کہ گالی میرے کانوں سے نہیں ٹکرائی, لیکن بعض لوگوں نے کہا کہ جو نون لیگ کے وکلا تھے ان میں سے بعض نے گالیاں لی دی, ماحول پورا خراب کیا. پھر خواجہ حارث صاحب جیسے سینئر وکیل کو جج ہمایوں دلاور صاحب سے وہاں پر باقاعدہ کہنا پڑا کہ آپ سے معافی مانگ لی ہے, آپ سے معذرت کرتے ہیں, جانے دیجیے اس معاملے کو. جج صاحب ٹھنڈے ہی نہیں ہو رہے تھے. پھر اس کے بعد ان کو یہ بتایا گیا کہ جج صاحب آئندہ یہ نہیں ہوگا, اور جج صاحب نے اس بات کی یقین دہانی مانگی, نہیں ہوگا. اس کے بعد جج صاحب جو ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ کہا کہ ٹھیک ہے میں آئندہ خیال رکھوں گا, ورنہ وہ میں سب کے خلاف کارروائی کروں گا. اس جگہ تک آ چکے تھے. جج صاحب کی پوسٹ وائرل ہوئی ہیں, ان کی سی پیک, ان کے خاندان کی سی پیک ہاؤسنگ سوسائٹی کے معاملات وائرل ہوئے ہیں. جج صاحب خاصے متنازع ہو چکے ہیں, اور جس طرح سے کیس چلا رہے ہیں عدالت میں جانے والے رپورٹرز بتاتے ہیں کہ جج صاحب جو ہیں وہ پرسنل ہو چکے ہیں. اب آخر میں آپ سے عرض کروں کہ توشہ خانہ کیس, یہاں پر الیکشن کمیشن کے گواہ نے اعتراف کیا کیا کہ توشہ خانہ تحائف کی جانچ پڑتال کا ماہر نہیں ہو. یہ الیکشن کمیشن کا گواہ ہے, اور یہاں پر خواجہ حارث صاحب نے ان پر جرح کی. اس گواہ نے یہ کہا کہ توشہ خانہ کے تحائف کی مالیت کی جانچ پڑتال کے نہ تو وہ ماہر ہیں, انہوں نے عمران خان کو ملنے والے توشہ خانہ کے تحائف کی جانچ پڑتال کے لیے کسی کی معاونت حاصل نہیں کی. اور تحریک انصاف نے اس پہ اپنا رد عمل یہ دیا ہے کہ ایمانداری سے جس دن یہ کیس چلا دھجیاں اڑ جائیں گی. ابھی پہلے گواہ سے بنیادی سوالات پوچھے گئے ہیں اور پہلے گواہ کی ہوائیاں اڑ چکی ہیں. تو ہمایوں دلاور صاحب نے پی ٹی آئی کے وکلا کے خلاف اس تمام معاملے پر اب عدالت سے بھی رجوع کر لیا ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جو میری پوسٹ عدالت میں دکھائی گئیں اس کے معاملے پر تو میں جو ہے وہ چھوڑوں گا نہیں. اب خواجہ حارث صاحب نے یہ جو گواہ صاحب ان سے پوچھا کہ کیا آپ تحائف کے ماہر ہیں, انہوں نے کہا میں تحائف کا ماہر نہیں ہوں. تو خواجہ حارث صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ نے بیان دیا کہ 2018-2019 میں تحائف کی مالیت 107 ملین ہے, کسی سے جانچ پڑتال کروائی گئی؟ وہ کہتے ہیں میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ توشہ خانہ کے تحائف کے حوالے سے کسی سے معاونت حاصل نہیں کی گئی. اس کے باوجود بھی یہ بیان دے دیا گیا کہ تحائف کی مالیت 107 ملین ہے. یہ ہے کیس عمران خان صاحب پر, اور یہ اس کیس کی حقیقت ہے. یہ بھی پہلے گواہ کا معاملہ
ہمارے سامنے آیا اور ہمارے سامنے حقیقت کیا ہے. میاں نواز شریف، آصف علی زرداری، مریم نواز توشہ خانہ سے گاڑیاں لے گئے جس کی اجازت ہی نہیں ہے، اور وہ معاملہ اس ملک میں اٹھایا ہی نہیں جا رہا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.